पुरानी मस्जिद और आपको लेकर आए हैं सामने दिल्ली के दिल्ली में एक वो दरवाजा है दिल्ली दरवाजा सामने वाला दिल्ली दरवाजा सामने बहुत पुरानी मस्जिद है ये مسجد باندھ بادشاہوں کے دور کی مسجد ہے یہ ایک وہ دروازہ ہے مسجد انہوں نے بند کی ہوئی ہے اندر نہیں جان دینے مغلوں کے دور کی مسجد ہے یہ وزیر مسجد the most beautiful لاہور پلیس اور وہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے وہ ہے دلی گیٹ وہاں پر بھی آپ کو لے کے چلیں گے آگے ان وزیروں کی بیگموں کی بھی مسجد ہے وہ بھی آپ اس کو وزٹ کروائیں گے اندر جانے نہیں دے رہے ہیں اندر بند کیا ہوا انہوں نے تو اندر سے آپ کو دکھا نہیں سکا میں پتلی پتلی گلی ہیں